السلام علیکم، مزید ویڈیو کے لیے لائک سبسکرائب اور شیئر کریں۔ چلیے شروع کرتے ہیں ہمارا آج کا ٹاپک۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے کہ ہم کون سا براؤزر استعمال کریں جس سے ہم کو پیڈ سافٹ ویئر مل سکے، وہ بھی بالکل فری میں۔ چلیے دیکھ لیجیے، آپ اس کو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھ دو گا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہم کون سی ویب سائٹ، کون سا کروم، کون سا سافٹ ویئر استعمال کرتے ہیں۔ کروم یہ سافٹ ویئر نہیں ہوتا، یہ ہمیں آپ کو اس طرح کا ایک بلاگ کا نام ہے، 31 بیسٹ کریکٹ سافٹ ویئر سائٹس 2018 کے نام سے۔ آپ نے اس کو کروم، اپنے کروم میں لکھنا ہے اور اس کے بعد انٹر کر دینا ہے۔ انٹر کرنے کے بعد ایک ڈائلاگ باکس شو ہو جائے گا جس کا نام ہے سافٹ ویئر ڈاٹ بیٹا، ٹھیک ہے جی۔ آپ نے اس پہ آ جانا، اس پہ آ جانے کے بعد میں آپ کو بتاتا چلوں بریو برو، آپ نے اس کو استعمال کریں اور کمنٹ سبسکرائب کریں۔ اور اس کے بعد ایکسٹرا ٹورنٹ ہے، دا پیرٹ بوائے ہے، ٹورنٹ فنک ہے، میں نے آپ کو ایڈ کچھ بھی نہیں کر رہا، جو آپ کو بتاؤں کہ آپ کو یہ 31 بیسٹ سائٹس ہیں، سوری بیسٹ سائٹ نہیں، بیسٹ کرومز ہے جس کو آپ انسٹال کریں اور آپ کو سافٹ ویئر مہیا کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا میں نے کون سا استعمال کیا ہے۔ بریو براؤزر ہے نام، بریو براؤزر یہ بلڈ ناؤ میں نے کیا۔ اس کے بعد پھر یہ آل ڈیوائسیز، یہ ساری ڈیوائسیز کے لیے یہ اس کا جو ہے رولنا ٹرین ہے، اس کی جو ریٹنگ ہے وہ 5.5، ٹھیک ہے جی، یعنی کہ بالکل ہی فری ہے، یہ اس کی بالکل ہی ہائی ریٹنگ ہے۔ اس لیے یہ کہہ رہا ہے کہ آئی ایم ریلی پرنڈ اباؤٹ ہاؤ مچ دیز ٹیک کمپنیز ناؤ اباؤٹ یو، ٹھیک ہے جی، یعنی کہ یہ کہہ رہا ہے یہ حقیقت ہے کہ ہم اپنی جو کمپنیز ہیں ان کو ریئلی اس طرح سے ہائی ٹیک بنا رہے ہیں کہ آپ کو اچھے سافٹ ویئر مل سکیں، ٹھیک ہے جی۔ وین یو یوز سٹف لائک کروم، ٹھیک ہے جی، آپ اس کو دوسرے براؤزرز کی طرح استعمال کر سکتے ہیں۔ یو آر آٹومیٹکلی لیڈنگ دین نو اباؤٹ ایوری تھنگ یو سرچ، ٹھیک ہے جی، آپ جس طرح کی سرچ چاہیں گے یہ آپ کو مہیا کریں گے۔ لک وزٹ لک فار اینڈ ڈو آن لائن، ٹھیک ہے جی، آپ اس پہ جائیں، اس کو دیکھیں اور آن لائن کام کریں، ٹھیک ہے جی۔ اینڈ ایون یو لوکیشن آپ اپنی لوکیشن، آئی ایم سو اوور دیٹ، یعنی کہ میں اس سے بالا تر ہوں، سو اٹس گڈ، یہ بہت بہتر ہے، یہ بہت ہی استعمال کرنے والا ہے۔ یہ بریو ایگزسٹ ہے، یعنی کہ یہ بریو جو بریو ہوتا نا، یعنی کہ اچھی ریٹنگ والا، یہ وہ ہے، ٹھیک ہے جی، آپ اس کو استعمال کریں۔ میں بھی استعمال کر رہا ہوں، میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، میں نے 260 روپے لگائے ہوئے ہیں، جس کا لنک میں ان کی ویڈیو بنا کر آپ کو بالکل فری میں مہیا کروں گا بغیر اس کروم کے ڈاؤن لوڈ کیے، ٹھیک ہے جی۔ اگر آپ کے کمپیوٹر میں کوئی مسئلہ آ رہا ہے یہ کروم کر رہا ہے تو مجھے بتائیں، میں بھی دیکھنا چاہتا ہوں یہ کتنے اچھے ہیں۔ میرے کمپیوٹر میں تو ان کا مسئلہ نہیں آ رہا، آپ کو بتائیں، ٹھیک ہے جی، میں ان کو حل کروں گا اور آپ کے سامنے لے کر۔ اگر آپ اتنی مسیم محنت نہیں کرنا چاہتے تو آپ مجھے کمنٹ، صرف چار لفظ لکھنے پڑیں گے، آپ مجھے کمنٹ کر دیں گے سر مجھے یہ سافٹ ویئر چاہیے، تو میں آپ کو ڈھونڈ کے کہیں نہ کہیں سے بھی آپ یہ کہہ دوں گا، ٹھیک ہے، آپ بالکل فری میں آپ کو دوں گا، بالکل فری میں۔ چلیے جی، بس آج کے لیے اتنا ہی، اس کے بعد میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرا چینل سبسکرائب، لائک اور کمنٹ اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو آئندہ آنے والی ویڈیو مل سکے۔ چلیے بس آج کے لیے اتنا ہی۔